ایک پرسکون دیہی علاقوں میں ایک چھوٹی چونٹی رہتی تھی۔ وہ اپنی انتھک محنت سے دور دور تک جانی جاتی تھی۔ وہ ایک باغ میں رہتی تھی جہاں درختوں پر ہر قسم کے پھل ہوتے تھے۔ ایک روشن صبح جب چونٹی بیدار ہوئی تو اپنی روزمرہ کے کاموں میں روانہ ہو گئی۔ اس نے پہلے احتیاط سے اناج اکٹھے کیے، انہیں ذخیرہ کرنے کے لیے لے گئی اور پھر اپنے گھر کی مرمت کی۔ چھوٹی ہونے کے باوجود چونٹی کا دل اپنی کالونی کے لیے پرعزم تھا۔ جب چونٹی اپنے کام میں مگن تھی، اس کا دوست جو ایک لاپرواہ ٹڈی تھا، وہ اپنا سارا دن لاپرواہی میں گزارتا اور گنگناتا رہتا تھا۔ جب ٹڈی نے چونٹی کی مسلسل محنت کو دیکھا تو اس نے کہا، ارے تم ایک وقفہ کیوں نہیں لیتے اور میری طرح زندگی سے لطف اندوز کیوں نہیں ہوتی ہو؟ اس نے طنز کیا، لیکن چونٹی نے اس کی باتوں سے بے نیاز ہو کر جواب دیا، مجھے یقین ہے کہ محنت ہی کامیابی کی کنجی ہے۔ موسم بدلتے ہی باغات بدلتے گئے۔ خزاں نے پتوں کو آگ کے رنگوں سے پینٹ کیا اور موسم سرما نے درختوں کو برف کی چادر میں لپیٹ لیا۔ جب چونٹی کھانا اکٹھا کرنے میں اور اپنے گھر کو مضبوط کرنے میں لگی تھی، ٹڈی نے چونٹی کی حکومت کو نظر انداز کرتے ہوئے اپنی لاپرواہی جاری رکھی۔ جب بہار آئی تو باغ ایک بار پھر پھلنے پھولنے لگا۔ درختوں پر سب سے زیادہ شاندار پھل لگے۔ سخت وقتوں کے دوران چونٹی کی محنت اور کوششیں رنگ لائیں، لیکن ٹڈی کی صورتحال بالکل مختلف تھی۔ جیسے ہی باغ کھلا، اسے اپنی حماقت کا احساس ہوا۔ مشکل وقت کے لیے کوئی انتظامات نہ ہونے کے باعث اس نے خود کو بھوکا محسوس کیا۔ چونٹی اور اس کی کالونی کو پھلتے پھولتے دیکھ کر ٹڈی کو چونٹی کے مشورے پر عمل نہ کرنے کا احساس ہوا۔ بھاری دل کے ساتھ ٹڈی چونٹی کے پاس گئی اور اپنی غلطی کا اعتراف کیا۔ چونٹی نے اسے شرمندہ دیکھ کر معاف کر دیا۔ چونٹی نے کہا، یاد رکھو، محنت کے پھل سستی کے پھلوں سے زیادہ میٹھے ہوتے ہیں۔ اس دن کے بعد ٹڈی نے محنت کو اپنا لیا۔ وہ چونٹی کی کالونی کا ایک قابل اعتماد رکن بن گیا۔ ان کی خوشحالی کو یقینی بنانے کے لیے اپنی کوششوں میں حصہ ڈالا اور یوں باغ پھلتا پھولتا رہا، جو اس بات کا ثبوت ہے کہ محنت اور عزم کامیابی کی راہ ہموار ہے۔ اور پھر ٹڈی بھی چونٹی کی کالونی میں رہنے لگا اور ان کی طرح اس نے بھی محنت جاری رکھی اور اسے بھی اس کی محنت کا صلہ مل گیا۔